सद्भावना सिटी न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड आपको खबरों में रखे सबसे आगे। पूरे महानगर के साथ साथ शब बारात पर मुगलपुरा हाफिज बनने की पुलिया में सालाना सीरत पाक रूहानी जलसा हुआ, जिसमें उलेमाए इकराम ने शब बारात की फजीलत बयां इस्लाम के वाकयात तफसील से पेश किए। वहीं जलसे का आगाज तिलावत कुरान पाक के साथ हुआ और उसके बाद नातिया महफिल हुई। जलसे को खिताब करते हुए उलेमा इकराम ने कहा कि शब बारात में एक रात की इबादत 1000 रातों की इबादत से बेहतर है। उन्हें इस रात में ज्यादा से ज्यादा इबादत करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि मुसलमानों को इस्लाम के बताए रास्ते पर चलना चाहिए। उलेमा इकराम ने कहा कि अपने माता पिता की इज्जत न करके झूठ बोलने वाले, किसी को धोखा देने वाले और किसी का दिल दुखाने वाले, बेईमानी करने वाले, किसी पर रहम न करने वाले, किसी को तकलीफ पहुंचाने और शराब पीने वाले इंसान की दुआ कबूल नहीं होती। वहीं जलसे को मुफ्ती नवाज शरीफ, मुफ्ती अजीज अख्तर, मुफ्ती दाइफ अहमद, मुफ्ती तैयब, मौलाना मुज़्ज़मीन हुसैन, मौलाना एहतशाम, मौलाना असद काज़मी ने खिताब। रसूल पाक नामे रसूल पाक मिटाया न जाएगा, नामे रसूल पाक मिटाया न जाएगा। ये वो दिया है जिसको बुझाया न जाएगा, ये वो दिया है जिसको बुझाया न जाएगा। नामे रसूल पाक मिटाया न जाएगा। बार पुकारो अज़ान दुनिया में, मगर बिलाल चले जा कहाँ से लाओगे, मगर बिलाल चले जा कहाँ से लाओगे। नबी के दीन पे मिटने की बात करते हो, नबी के दीन पे मिटने की बात करते हो, नबी के दीन पे मिटने की बात करते हो, नबी के दीन पे मिटने की बात करते हो, मगर हुसैन जैसा कलेजा तहम्मुल नहीं हो। मेरी बीमारी वाली नेमत को सेहत वाली नेमत से तू बदल दे। अल्लाह से यूं दुआ करनी चाहिए इस रात में कि बीमारियां हैं लेकिन सेहत वाली नेमत हमें मिल जाए। बड़ी बीमारी है, जरा छोटी सी मिल जाए, है ना, उस पर जो मेरे लिए कुव्वते बर्दाश्त के काबिल हो, ताकि उस पर मैं सब्र भी कर सकूं और तेरा शुक्र भी अदा कर सकूं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि ये रात इसलिए थी कि अगर कोई मुब्तला मुसीबत हो वो मुझसे मांगे, मैं उसकी मुसीबत को दूर कर दूंगा। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, मैंने कुरान करीम की आयत पढ़ी, वही पढ़ करके मैं खत्म करूंगा और वो जो शेर पढ़ा है उसी पर बात मुकम्मल करूंगा। मैंने सूरे फातिहा पढ़ी है, रोज आप पढ़ते हैं अलहम्दु से लेकर के वलज़ालीन तक, मैंने बीच से पढ़ा है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। हर इंसान को ये दुआ मांगता है और रोजाना हर रकात में जो नमाज पढ़ता है उस नमाज की तमाम रकात में सूरे फातिहा पढ़ता है। कहता है इमाम है तो इमाम पढ़ता है और मुनफरिद है तो वो पढ़ता है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम कि ऐ परवरदिगार आलम हमें सीधा रास्ता दिखा दे। ये जो गलत रास्ते हैं, ये जो चलत फिरत वाला तरीका हमने इख्तियार कर रखा है, ये हमारे नौजवानों ने, अब भी ये नौजवानों के लिए वक्त था कि अपनी जवानी को खपा देते हैं,
حدیث میں فرمایا گیا ہے کہ 7 شخص اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے، ان میں کے آقا ایک وہ نوجوان بھی ہے، وہ شاب نشأ فی عبادت ربی، وہ نوجوان جو اللہ کی عبادت میں پروان چڑھا ہو، جو نوجوان اس رات میں عبادت کر لیا، اس نے گویا کہ اس رات کا حق ادا کر دیا۔ اہدنا الصراط المستقیم، اور فرمایا کن کا راستہ، راستے بہت ہیں، ٹاٹا راستہ، برلا کا راستہ، یہود کا راستہ، کفار کا راستہ، مشرکین کا راستہ، اور کتنے راستے ہیں، کون سا راستہ ہمیں جنت کی طرف لے جانے والا ہے؟ اللہ نے فرمایا ہے کہ صراط الذین انعمت علیہم، وہ راستہ دکھائیے اے پروردگار عالم جن پر آپ نے انعام نازل کیا، جن پر آپ نے انعام نازل کیا ہے، جو منعم علیہم ہے، جن پر انعام نازل کیا گیا ہے، ان کا راستہ آج فنا بندے کا انتقال ہو گیا میرے بھائیوں، پھر وہ انسان جس نے دنیا میں جو کچھ کیا تھا وہی انسان کے کام آنے والا ہے۔ یہ کیے ہوئے سجدے کام آئیں گے۔ اس مجلس میں ہم اللہ کی رضا کے لیے آئے ہیں، یہ سننا اور یہ سمجھنا یہی انسان کے کام آئے گا۔ بہت کریں گے عائزہ قارب، نہلا کر دھلا کر کفن میں لپیٹ کر منو مٹی میں ڈال کر چلے آئیں گے، پھر کہیں گے تم جانو تمہارا عمل جانے۔ کوئی چیز ساتھ جانے والے نہیں ہیں، انسان کے اعمال اور انسان کا کردار، انسان کے سجدے اور انسان کی عبادت اور ریاضت، جس مقصد کے تحت ہم اور آپ آئے ہیں۔ قرآن نے ہمارے اور آپ کے دنیا میں موت اور زندگی کا مقصد بتایا ہے۔ قرآن کا 29واں پارہ کھولیں، اللہ کا فرمان ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر۔ بڑی شان والی ہے وہ پروردگار کی ذات جس کے قبضے قدرت میں کائنات کا نظام ہے۔ وہو علی کل شیء قدیر، اللہ تو وہ ہے جو ہر چیز پر قادر مطلق ہے، ہر چیز کا مالک ہے، ہر چیز کا نظام کو چلانے والا ہے۔ آخر اللہ نے یہ موت اور زندگی کا نظام کیوں دیا؟ قرآن سے پوچھے، قرآن کہتا ہے اللہ تو وہ ہے، اللہ نے موت و زندگی کیوں دی ہے؟ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے موت و زندگی اس لیے دی لیبلوکم ایکم احسن عملا، تاکہ اللہ جانچے اور پرکھے، تمہارے امتحان لے تم میں سے کون اللہ کو راضی کر کے آتا ہے، کون اچھے کام کر کے آتا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ دنیا چند روزہ ہیں، اللہ نے ہمیں اور آپ کو وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون زندگی کے لیے پیدا کیا تھا۔ اللہ نے ہمیں اور آپ کو ہدایت کے لیے اللہ نے قرآن دیا، نبی کی امت میں پیدا فرمایا ہے۔ میں نے قرآن کی آیت شروع میں پڑھی تھی، اللہ کے نبی کا فرمان ہے، اللہ کا کلام ہے۔ 22ویں پارے کے دوسرے پیج پہ قرآن کی آیتیں لکھی ہیں وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيار۔ اے ایمان والوں، اگر کامیابی چاہتے ہو، ہم اور آپ اگر کامیابی چاہتے ہیں، ایسی کامیابی جس کے بعد کبھی ناکامی نہ ہو، ایسی عزت جس کے بعد کبھی ذلت نہ ہو، ایسی صبح جس کے بعد کبھی شام نہ ہو، ایسا اجالا جس کے بعد کبھی اندھیرا نہ ہو، ہم اگر چاہتے ہیں، کوئی انسان اگر کامیابی چاہتا ہے تو اللہ کا کلام موجود ہے، نبی کا فرمان موجود ہے۔ ہمارے نبی نے کہا تھا ترکت فیکم امری لن تضلوا ان تمسکتم بہما، 2 چیزیں میں چھوڑ کر جا رہا ہوں، تم کبھی رسوا نہیں ہوگے، کبھی ذلیل نہیں ہوگے، کبھی ناکام نہیں ہوگے، شرط یہ ہے کہ دونوں چیزوں کو مضبوطی سے تھام لینا۔ آپ نے فرمایا 2 چیزیں کیا ہیں؟ ایک ہے قرآن، دوسرے ہیں نبی کی سنت اور نبی کا طریقہ۔ میرے بھائیوں،